बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायद-ए-आज़म का विजन और रियासत जूनागढ़ का इल्हाक़ पाकिस्तान के मौजू पर ऐवान कारकुनान तहरीक पाकिस्तान लाहौर में एक सेमिनार मुनक़्क़द किया गया, जिसका एहतमाम इदारा नज़रिया पाकिस्तान ने तहरीक पाकिस्तान वर्कर्स ट्रस्ट के इश्तराक से किया। सेमिनार की सदारत सीनियर वाइस चेयरमैन इदारा नज़रिया पाकिस्तान जनाब मियाँ फ़ारूक अल्ताफ़ ने फरमाई। तकरीब के मेहमान एज़ाज़ चेयरमैन मुस्लिम इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद जनाब साहिबजादा सुल्तान अहमद अली और मेहमान ख़ास नवाब ऑफ रियासत जूनागढ़ जनाब नवाब अली मुर्तज़ा खान जी थे, जबकि निज़ामत के फ़राइज़ मोहम्मद सैफुल्लाह चौधरी ने अंजाम दिए। सेमिनार के आगाज़ में हाफिज़ मोहम्मद वारिस ने तिलावत कुरान मजीद और बारगाह रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नजराना अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल की। सेक्रेटरी इदारा नज़रिया पाकिस्तान जनाब नाहिद इमरान गिल ने अपने खैर मकदमी ख़िताब में फ़रमाया, अदारा नज़रिया पाकिस्तान वतन अज़ीज़ की नज़रियाती सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ तमाम कौमी मसाइल के मुतल्लिक़ अवाम में शऊर बेदार करने का फ़रीज़ा भी सर अंजाम दे रहा है। जूनागढ़ रियासत का मसला भी इनमें से एक है। हमारे अदारे के प्लेटफॉर्म से हमेशा रियासत जूनागढ़ के पाकिस्तान से अमली इल्हाक़ के लिए आवाज़ बुलंद की गई है। मुझे उम्मीद कामिल है कि एक दिन आएगा जब रियासत जूनागढ़ पर एक बार फिर पाकिस्तान का परचम लहराएगा। जनाब मियाँ फ़ारूक अल्ताफ़ ने अपने सदारती खिताब में फ़रमाया, तो पहले तो सारे यूनाइटेड इंडिया चाहते थे आज़ाद हो। ये हमने मूवमेंट शुरू की। हमने कहा नहीं, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जनाब बानी है इस बात के कि 1928 में उन्होंने 14 नकात दिए कि इनके साथ मिलकर आज़ादी तब हासिल करेंगे कि हमारे ये मुसलमानों के 14 नकात माने, जिसमें जिन इलाकों में जो मुसलमानों की मेजॉरिटी के इलाके होंगे, जो हमारे मजहबी राइट होंगे, जो हमारी शरीयत होगी, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी दी जाए। जनाब साहिबजादा सुल्तान अहमद अली ने अपने खिताब में कहा कि जिस वक्त ये जूनागढ़ मूवमेंट शुरू हुई है 2005 में, तो इसकी सबसे बड़ी, सबसे ज़्यादा और पहली पजीराई जो की है वो हमारे बहुत ही अज़ीज़ प्यारे बुज़ुर्ग जिनसे ये कौम इकबाल, जिना और पाकिस्तान की खातिर और अल्लाह और उसकी रसूल की खातिर बहुत मोहब्बत करती है, जनाब मजीद निज़ामी साहब, उन्होंने सबसे पहले इसी हाल में नज़रिया पाकिस्तान ट्रस्ट में जूनागढ़ कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की। जिना पेपर्स में वो कन्वर्सेशंस मौजूद हैं जो बिटवीन लॉर्ड माउंटबेटन और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिना हुई हैं, जो इन बिटवीन पंडित जवाहरलाल नेहरू और नवाबजादा लियाकत अली ख़ान हुई हैं, और जिना साहब ने जो लेटर्स लिखे हैं, जो एक्सप्लेनेशंस लिखी हैं अपने फॉरेन ऑफिस को, और उनकी इंस्ट्रक्शंस के ऊपर जो चीज़ें यूनाइटेड नेशंस के अंदर परसू की गई हैं, हर जगह पे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये कन्फेस किया है, ऑन रिकॉर्ड ये कन्फेस किया है कि हम जूनागढ़ पे मुस्तकिल कब्जे का कोई इरादा नहीं रखते। यहाँ पे एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा हुई थी जिसको टैकल करने के लिए हम यहाँ पे आए हैं, और एक लीगल ट्रीटी के साथ ये दो सॉवरन की ट्रीटी थी। डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान के सॉवरन, उसकी सॉवरेनिटी का जो सबसे बड़ा रिप्रेजेंटेटिव था द गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, द फाउंडिंग फादर ऑफ पाकिस्तान मोहम्मद अली जिना, उसने साइन किया ट्रीटी पे, और दूसरी तरफ सॉवरन रूलर ऑफ जूनागढ़ मोहम्मद खान जी ने साइन किए। दो सॉवरन के दरमियान वो एक ट्रीटी है, और मैं कोट अनकोट करूंगा सरदार मसूद खान साहब को। उन्होंने इस तरह जिस ट्रीटी पे कायद-ए-आज़म के दस्तखत हैं जूनागढ़ की ट्रीटी पे, उन्होंने वो ट्रीटी
ایسے اٹھا کے کہا کہ یہ اس ریاست کے لیے مقدس دستاویز ہے، کیونکہ اس کے اوپر آپ کے بانی کے دستخط ہیں۔ جناب نواب علی مرتضیٰ خان جی نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، ہماری نوجوان نسل جو ہے، ہمارے ماشاءاللہ جو یوتھ ہے، دے آر ویری ڈٹرمنیٹڈ، دے آر ویری موٹیویٹڈ الحمدللہ، اور ہم جوناگڑھ کو بھولے نہیں ہیں۔ جوناگڑھ ہمارے دلوں میں بستا ہے۔ جوناگڑھ کل بھی پاکستان تھا، جوناگڑھ آج بھی پاکستان ہے، اور جوناگڑھ کل انشاءاللہ اس کی سرحدیں ایک دن جوناگڑھ ہو کے رہے گا پاکستان۔ صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملک آصف احمد نسوانہ نے اپنے تاثرات بیان کرتے ہوئے کہا، جب پاکستان مرز وجود میں آیا تو اس وقت جو آزاد شاہی ریاستیں تھیں ان سب کو یہ ایک اختیار دیا گیا تھا آزادی ایکٹ 1947 کے تحت کہ وہ یا تو پاکستان کے ساتھ اپنا الحاق کریں یا انڈیا کے ساتھ الحاق کریں، یا پھر وہ اپنی ایک سوورن جو ایک ان کی حیثیت تھی وہ برقرار رکھیں۔ تو اس وقت جو ریاست جوناگڑھ کے نواب تھے، نواب محبت خان جی صاحب، انہوں نے جو ہم نے تاریخ پڑھی ہے ان کے سامنے یہ تھا کہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر مرز وجود میں آیا ہے، اور صرف اس وجہ سے، اس نظریے کے تحت انہوں نے ذرا سی بھی ہیسیٹیشن فیل نہیں کی، اور انہوں نے فوری طور پر جوناگڑھ ریاست کا الحاق پاکستان کے ساتھ کرنے کا اعلان کیا، اور 15 سپٹمبر 1947 کو باقاعدہ جو ایک انسٹرومنٹ آف ایکسیشن تحریر ہوا، جس میں قائد اعظم محمد علی جناح کے اور جو اسٹیک ہولڈرز تھے ان سب کے سگنیچرز موجود ہیں۔ اس وقت تمام جو ان کے اکابرین ہیں ان کو اعتماد میں لے کر انہوں نے یہ اعلان کیا، اور اس کا واحد مقصد پاکستان کے ساتھ اتنی والہانہ محبت کا یہی تھا کہ پاکستان اس نظریے کے تحت مارز وجود میں آیا ہے۔ ڈین پاکستان لا کالج جناب پروفیسر ہمایوں احسان نے اپنے بیان میں کہا، ان کے اوپر آپ کا کلیم سامنے دنیا کے آنا چاہیے کہ بھائی انڈیا ہیز نو رائٹ ٹو ایکسٹریکٹ دو سب سوائل ریسورسز، یہ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں اس ٹیریٹری کے اوپر جس پہ ان کا غاصبانہ قبضہ ہے۔ تو کوئی دنیا میں کمیشن ہونے چاہیے، واش ڈاگز ہونے چاہیے، ادارے ہونے چاہیے جو ان کے رائٹس کو پروٹیکٹ کریں۔ اور پھر انڈیا قرضہ فار ایگزامپل لے رہا ہے بے شمار، اس قرضے کا جب سکسیشن ہوگا، جب یہ اسٹیٹ آزاد ہوگی، تو اس وقت یہ سوال اٹھے گا کہ پرپورشنیٹ کنٹریبیوشن آف لون جوناگڑھ کا کتنا ہونا چاہیے۔ اس کے اوپر آپ پہلے سے کام کر سکیں کہ وہ ڈسپرپورشن، ہمارے بھی آپ پہ ان کو لون لینے کا رائٹ نہیں ہے، ہم ان کو پہلے سے وارن کرتے ہیں کہ ہم اس چیز کے ذمہ دار نہیں ہوں گے، کیونکہ لا آف سکسیشن کے تحت دیکھیے وہاں کی جو پر کیپٹا انکم ہے وہ دوسروں سے زیادہ ہے، اور اس کو پریزرو نہیں کیا جا رہا۔ تو ان سارے ایڈسس کے بارے میں، اور جو ٹریٹی کا ہے، حضرت صاحب نے تو یہ بھی پہلو بتا دیا، جو ویانا کنونشن آف انٹرنیشنل ٹریٹیز ہے، اس کے اندر ٹریٹی کو ختم کرنے کا اختیار بالکل ہے ان لوگوں کو جنہوں نے سائن کی ہو۔ اگر 2 سگنیٹریز مل کے کہتے ہیں کہ ہم اس کو اچیو کر چکے ہیں، ہم اس کو وائپ کر لیں، وائپ ہو جائے گا، اس کی آگے پہ نہیں آ جائے گی۔ جو سگنیٹریز جب تک سائن نہیں کریں گے تو دوسرے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ اس کی ٹریٹی کو وہ چینج کر سکے۔ جناب آصف نذیر ایڈوکیٹ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، ایلیگلی آکوپائڈ کشمیر کے اندر بھی انڈیا قابض ہے، اور وہ اسے اپنا حصہ اور اٹوٹ انگ قرار دیتا ہے، اور جوناگڑھ ریاست کے اندر بھی اس وقت انڈیا قابض ہے، یعنی 2 ریاستیں ہیں اور دونوں ریاستوں میں اس وقت انڈیا قابض ہے۔ اور اس کا آرگومنٹ کیا ہے؟ انڈیا کشمیر کے اندر یہ آرگومنٹ پیش کرتا ہے کہ جی چونکہ مہاراجہ ہری سنگھ کا انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہمارے ساتھ ہوا تھا، یہ انڈیا کا آرگومنٹ ہے، چونکہ مہاراجہ ہری سنگھ کا انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہمارے ساتھ سائن ہے، اس لیے کشمیر ہمارا ہے۔ تو اگر فار دا سیک آف ٹائم بینگ اس آرگومنٹ کو مان لیا جائے کہ جی ان کا ایکسیشن ہونے کی وجہ سے آپ وہاں پہ بیٹھے ہیں، تو پھر سوال یہ ہے کہ جوناگڑھ کی ریاست جس کا الحاق پاکستان کے ساتھ ہوا، آپ جوناگڑھ میں کیسے موجود اور کیسے قابض ہیں؟